अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ साहिब। आज की बड़ी अहम खबरें हैं जिसके ऊपर बात करेंगे। सोहेल अफरीदी का आखिरकार हल्फ हो गया, इस्टेब्लिशमेंट नाकाम हुई, अदालत ने बड़ा फैसला दिया। इमरान खान खुलकर बोल पड़े, कहा फ़ौज भी मेरी, मुल्क भी मेरा, सब कुछ मेरा। रिजवी भाइयों का इमाम मस्जिद से करोड़पति बनने का सफ़र कैसा है, उनकी जो लोकेशन है वो कहाँ पे है, और जब वो नुमादार होंगे तो वो किस हाल में होने चाहिए, ये एक बड़ा अहम नुक्ता मैं आपके सामने रखूँगा। क्या सिंध यूरोप बन गया है बिलावल भुट्टो के मुताबिक? और दूसरा, तस्वीर आला का नया कारनामा किस नौयत का है और सरकारी स्कूलों के ऊपर क्या किया जा रहा है, इस समेत दीगर अहम खबरों के ऊपर आपसे जो है वो बात करेंगे। सबसे पहले साहिब सोहेल अफरीदी ने हल्फ ले लिया। गवर्नर केपी के जो थे फैसल करीम कुंडी, वो कराची से वापस पहुंचे। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जो थी उसके चीफ जस्टिस पेशावर के जो हैं उन्होंने फैसला दिया कि अगर गवर्नर केपी के हल्फ नहीं लेते तो उस सूरत के पेश नज़र स्पीकर केपी के असेंबली जो है वो हल्फ लेंगे। तो ये सारी सूरत हाल देखते हुए गुज़श्ता रोज़ बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि चीफ मिनिस्टर सिंध का हेलीकॉप्टर लेके कुंडी साहब आप चले जाइए और हल्फ लीजिए, चूँकि पहले इस्टेब्लिशमेंट ने इनको इस्तेमाल किया, रोड़े अटकाए, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सारी चीज़ें की, और फिर अदालत ने ये बड़ा फैसला जब दिया और इससे साबित हुआ कि चीफ जस्टिस हाई कोर्ट पेशावर आज़ाद हैं। इस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर उन्होंने वो काम ना किया, जिसकी वजह से हल्फ लेना पड़ा, गवर्नर को भी आना पड़ा। और जब हल्फ लिया जा रहा था तो तब ये नारे लग रहे थे और ये मनाजर हमने देखे। इससे पहले भी लोग चीफ मिनिस्टर बनते रहे केपी के, पंजाब के, सिंध के, बाकी जगहों के, लेकिन कभी ऐसा माहौल देखने को नहीं मिला। और आप नौजवानों को देखिए वहाँ पे कि किस तरह से शोर था, शराबा था, शर्म करो, हया करो के नारे लग रहे थे, इमरान खान को रिहा करो। इस्टेब्लिशमेंट को बुरी तरह से नाकामी का सामना हुआ क्योंकि उन्होंने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने सोहेल अफरीदी के नाम को रिजेक्ट किया, इसे भारतीय एजेंट कहा। बासहाफ़ियों ने खबरें चलाई कि ये जो सोहेल अफरीदी हैं, इनके कुछ कागजात वेबसाइट से, कुछ जगहों से डाटा मिला है जिसमें इनके मरासम हैं, टीटीपी के हवाले से बाकी चीज़ें हैं। तो अब ना तो कोई ऑपरेशन होगा, ना आम लोग सिविलियन जो हैं वो मारे जाएंगे। ऑपरेशन होना चाहिए अवाम की मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक होना चाहिए। ऐसे मुल्क दुश्मन अनासर को कुचल के रख देना चाहिए जो हमारे आम सिविलियन को मारें, चाहे वो कोई टीटीपी हो, चाहे वो हमारे आम फौजी भाइयों को मारने वाले हों। हमने डट के मुकाबला करना है और फ़ौज के साथ अवाम का ये साथ शामिल रहेगा। लेकिन ऑपरेशन कैसे होगा? क्या इस वजह से होगा कि किसी को एक्सटेंशन चाहिए? क्या इस वजह से होगा कि हमने अपनी इंपॉर्टेंस बनानी है? या इस वजह से होगा कि हमने जिन टीटीपी वालों को पाला, अपने मुल्क में पनाह दी, फिर वो यहाँ से भाग गए और अब मुल्क के दुश्मन बने हुए हैं और भारत से वो मदद लेने और हम इनको सफ़ाए हस्ती से मिटा देंगे। और इसके लिए ज़रूरी है कि चीफ मिनिस्टर सोहेल अफरीदी हों या कोई और हो, उन्हें इन मुज़ाकरात के अंदर, चीज़ों के अंदर शामिल करके एक हतमी फ़ैसला लेकर पहले बातचीत की कोशिश करनी चाहिए। फिर नहीं मानते तो इन लोगों के साथ मिल के इनका कला कमा करना चाहिए और ये बाकी नज़र ना आए। वहीं पे आप देखिए कि चीफ मिनिस्टर ने जब सोहेल अफरीदी ने हल्फ ले लिया तो इनका एक शेर, मैं इस शेर को वजह बना के आपके सामने कुछ नुक्ते रखना चाहता हूँ कि उन्होंने कहा कि अब की बार मैं इश्क़ इमरान में मारा जाऊँगा। ये शेर उन्होंने बोलने से पहले तलाश किया होगा, गूगल किया होगा, सोचा होगा कौन सा शेर पढ़ना चाहिए और तब पढ़ा। अगर आप में से किसी ने किसी से प्यार, मोहब्बत और इश्क किया, ये तीनों डिफरेंट चीज़ें हैं और तीनों की डेफिनेशन मुख्तलिफ है, तो उसको पता होना चाहिए कि जब कोई किसी शख्स से इश्क कर ले तो उसमें वो बहरा, गुंगा और अंधा हो जाता है और उसके लिए जान नहीं सब कुछ देने को तैयार हो जाता है और जान की तो सबसे बड़ी कीमत हुआ करती है। तो ये सोहेल अफरीदी इमरान खान को जेल से निकालने के लिए सब कुछ कर गुजरेगा। आप लोगों को अदालतों को आज़ाद करना पड़ेगा, मेरिट के ऊपर फैसले करने पड़ेंगे। हाँ, अगर कोई सबूत है, चीज़ें हैं, तो इमरान खान ने कोई करप्शन कोई चीज़ किया, मत छोड़िए उसको। लेकिन अगर बेगुनाह रखा हुआ है, अदालतों को कंट्रोल में रखा हुआ है, उसकी एक तस्वीर, उसकी आवाज़ सामने नहीं आने दे रहे, उसको अदालत में पेश नहीं होने दे रहे, ये सारी चीज़ें इस बात की गमाज़ी करती हैं कि ये केस झूठे हैं, ये गलत है। अदालत के अंदर से शीशे तोड़ के आपने इमरान खान को गिरफ़्तार किया, कॉलर से पकड़ के गाड़ी में डाला, फिर उसकी बिजली बंद करते रहे, उसको अज़ियत देते रहे, उसको डील की ऑफ़र की, उसने डील नहीं मानी। तो इमरान खान की सिर्फ सज़ा ये है कि वो डील नहीं करना चाहता और अब
پہلے بھی نہیں کی، اب بھی نہیں کرے گا، آئندہ بھی نہیں کرے گا۔ تو یہ عوامی طاقت سے لوگ عمران خان کو باہر نکالیں گے۔ شرم کرو، حیا کرو کہ نعرے اگر آج آپ نے دیکھے اور سنے تو یہ آپ اندازہ لگا لیجیے کہ یہ یوتھ نعرے لگا رہی تھی، اور یوتھ کا لیڈر ہے کرائے کے مکان میں رہنے والا سہیل افریدی جو ہے، اس نے آج حلف اٹھایا ہے اور اب وہ چیف منسٹر ہاؤس میں رہا کرے گا۔ اسے تنخواہ کی، پروٹوکول کی، گارڈز کی کوئی فکر نہیں ہے، اسے کچھ نہیں چاہیے۔ اس کا پہلا اور آخری موٹیو جس سے وہ عشق کرتا ہے، اس اپنے محبوب کو عاشق ہوتے ہوئے باہر نکالنے کی کوشش کرے گا۔ تو دیکھتے ہیں، اللہ کرے کہ ملک کے اندر کوئی فساد، کوئی اس طرح کی چیزیں نہ ہوں، کسی کی جان نہ لی جائے، یہ باتیں ساری بڑے اچھے طریقے اور خوش اسلوبی سے ہو جائیں تو یہ بہت اچھا رہے گا۔ دوسری جانب دوسرے ایپیسوڈ میں بیان کروں گا جو کچھ ججوں کے درمیان تلخی ہوئی، 26ویں اور 27ویں ترمیم کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے، جنہوں نے پہلے آئینی بینچ آئینی عدالت بنائی، چیزیں کی، آج وہ جسٹس جمال مندوخیل ہی اس کے اوپر نکتہ چینی کر رہے ہیں۔ تو اب بھی ٹائم ہے کہ آپ ان چیزوں کو رول بیک کر لیں، عدلیہ آزاد ہو جائے۔ اس ملک میں صرف عدلیہ آزاد چاہیے، اس ملک میں صرف انصاف چاہیے۔ آپ کسی نواز شریف، عمران خان، زرداری صاحب، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، فوجیوں کو کسی کو ٹھیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ عدالتیں ٹھیک ہو جائیں، یہ آزاد ہو جائیں، ملک میں انصاف ہو جائے، صرف یہی چاہیے۔ اس انگلینڈ کے اندر یہی ہے، کوئی فوج مداخلت نہیں کرتی، ادارے اپنی مرضی سے کام کرتے ہیں۔ اس ملک کے اندر صرف ایک خوبصورتی ہے کہ یہاں پہ انصاف ہے، اور انصاف پاکستان میں بھی ہو جائے تو چند سال لگیں گے تو یہ ملک ٹھیک ہو جائے گا، چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ تاہم عمران خان کھل کے بولے ہیں اور انہوں نے واضح طور کے اوپر کچھ چیزیں بیان کی ہیں، اور عمران خان نے کہا ہے کہ فوج بھی میری، ملک بھی میرا اور عوام بھی میری۔ عمران خان کا ایک بار پھر مخالفین کو باؤنسر، اور کہتے ہیں کہ ہم عوام کو جواب دہ ہیں، ڈی جی ISPR کو کسی صورت نہیں۔ خیبر پختونخوا حکومت کی تبدیلی کا عمل بہترین طریقے سے ہوا، سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ علی امین گنڈا پور کے کردار کو بھی انہوں نے سراہتے ہوئے کہا کہ سہیل افریدی کھل کر کھیلیں۔ عمران خان نے ان کو تاکید کی ہے، اور خیبر پختونخوا میں ملٹری آپریشن سے مسائل حل کسی صورت نہیں ہوں گے۔ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، اس کے لوگوں کو غلط اس لیے کہا جا رہا ہے کہ آپ کی پالیسی سے متفق نہیں ہے۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے وہ عمران خان نے جیل سے، علی امین گنڈا پور نے جو استعفیٰ دیا، جو ان کی بات مانی، اس کو سراہا، کھل کے کھیلنے کا کہا سہیل افریدی کو، اور سہیل افریدی یہ فوٹو کاپی ہے عمران خان کی، تو دیکھتے ہیں کہ یہ آگے چل کے کیا کریں گے۔ لیکن آج ہم نے دیکھا کہ ایک صحافی جو ہیں وہ سوال کر رہے تھے علیمہ خان صاحبہ سے کہ وہاں پہ گورنر کے حوالے سے یہ چیزیں ہوئی، حلف نہیں لے رہے تھے، سہیل افریدی کا معاملہ تھا، تو اس خاتون نے بڑے سادہ لفظوں میں کہا یہ ایک چھوٹا سا معاملہ تھا، ہماری حکومت ہے، ہمارے لوگ ہیں، ہمارا چیف منسٹر ہے، اس میں ایسے ہونا نہیں چاہیے تھا۔ کام ڈاؤن ہوگی، انہوں نے اس چیز کا جواب دیا۔ کیوں؟ ان کو بھی پتہ ہے KPK کس کا ہے، جماعت کس کی ہے، لیڈر کون ہے، سیٹیں کس کی ہیں، چیف منسٹر پہلے کس کا تھا، اب کس کا ہے۔ تو یہ اگر کام بھی ہو جاتا، جو کہ ہمیں بھی لگتا تھا کہ شاید ان کی حکومت جو بیس کیمپ ہے ان کا سیاسی وہ کھو جائے گا، لیکن لوگوں نے سٹینڈ لیا اور ایک بھی ووٹ نہ توڑ سکے۔ اور میں نے بھی یہ ایپیسوڈ کیا تھا، میں اس کے اوپر معذرت چاہتا ہوں PTI والے لوگوں سے کہ ہم نے کہا تھا 19 نہیں 22 لوگ جو ہیں وہ ایک گروپ بنائے ہوئے ہیں، اور یہ چیزیں ہو جائیں گی، ایسے ہو جائے گا، اور شاید یہ KPK کی حکومت جو ہے وہ ان سے کھو جائے اور ایسے حالات نہ ہو سکیں۔ تو پھر پتہ چلا کہ نہیں، میں بھی غلط تھا، باقی صحافی بھی غلط تھے، لہٰذا یہاں سے ایک شخص بھی نہ بکا اور نہ جھکا اور نہ کوئی ایسی چیز ہوئی۔ رضوی بھائیوں کے حوالے سے بات کر لیتا ہوں، پھر میں تصویر جو ہے مریم صاحبہ کی اس کے اوپر اور سندھ کا یورپ کے ساتھ موازنہ کرنے کی بات کے اوپر آتا ہوں۔ رضوی بھائیوں کے والد جو تھے خادم رضوی صاحب، وہ مسجد امام تھے یا ایک امام تھے، پھر ایک جماعت کے سپاہ سالار بن گئے، لیڈر بن گئے، دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کی مغفرت کرے۔ کسی کی نیت کے اوپر شک نہیں کیا جا سکتا، لیکن مسجد امام کے بیٹے کروڑ پتی کیسے بن گئے؟ یہ جب بھائی سامنے آئیں گے تو وہ کس حالت میں ہونے چاہیے؟ میری یہ خواہش اور دعا نہیں ہے، جس جماعت کے 300 سے 500 لوگ شہید کر دیے گئے یا مار دیے گئے، اس جماعت کے لیڈر کو کہا گیا گولیاں لگیں، اب بتایا گیا کہیں چلے گئے ہیں، FIR بھی انہی کے اوپر ہوئی جن کو مارا گیا، جو کہ غلط ہے، اس کی مذمت کرتے ہیں۔ انس رضوی اور سعد رضوی میں سے کوئی ایک زخمی ہونا چاہیے، باہر آنا چاہیے، باقی شہید ہوئے ہیں تو اسرائیل کی خاطر ان کو گولیاں لگ جائیں تو کوئی بڑی بات تو نہیں ہے نا، معذرت کے ساتھ۔ کیوں؟ اب اگر یہ صحیح سلامت باہر آئے، کسی ڈیل کے تحت اگر یہ احتجاج ہوا اور یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں، تو پھر لوگ اس کے اوپر نکتہ چینی کریں گے، وہ کہاں پہ ہیں، وہ کہاں تھے، باہر آ کے ان کو پوری قوم کے سامنے، تمام پاکستانی میڈیا کے سامنے لائیو پریس کانفرنس کر کے ایک ایک چیز بتانی چاہیے کہ ہم کس کی مرضی سے احتجاج کرنے آئے، کیا کہا گیا تھا، کیا ہوا تھا۔ یہی وہ بات
खादम रिजवी साहब बताना चाह रहे थे कि हमें कौन फैज़ाबाद में धरना दिलवाने के लिए लेके आया, और जब उन्होंने इजहार करना था तो उससे पहले उनको हार्ट अटैक हुआ और वो दुनिया से अचानक चले गए। अब उनके बेटे हैं, इनको भी इस्तेमाल किया गया, और इस्तेमाल होने के बाद ये पूरा सच इनका फ़र्ज़ बनता है कि कौम को बताएं, चाहे वो ज़ख्मी हालत में आएँ, सही सलामत आएँ, गुमशुदा रहें, जो भी हालात हों, उन्हें कौम के सामने सारी चीज़ बयान करनी चाहिए। और ये क्यों 300 से 500 लोग रियासत ने मारे, कौन है इसका ज़िम्मेदार, उसकी FIR होनी चाहिए, इसके ऊपर बोलना चाहिए। और अब देखिए कि रिजवी भाई जो थे वो करोड़पति कैसे बने, और इस सिलसिले में ये चीज़ें आई, कुछ हमने वीडियो भी देखी। हम सिर्फ पुलिस के ऊपर तकिया करके ये बात नहीं बयान करने लगा, मैं आपके सामने ये चीज़ें रखता हूँ, आप इन तस्वीरों को भी देख लीजिएगा। ज्वेलरी गोल्ड की कैसे मिली, चूड़ियाँ और कड़े मिले 28 अदद, ब्रेसलेट 12 अदद मिले, कांटे 2 अदद मिले, ये सोने के हैं सारे, हार चैन और लॉकेट 24 अदद मिले, अंगूठियाँ 47 मिली, ब्रेसलेट 6 मिले, मुतफरक चीज़ें जो थी वो 72 मिली, चांदी का कोका मिला 1 अदद, ताज चांदी का मिला 1 अदद, अंगूठियाँ चांदी की 32 मिली, और उसके साथ आप देखें कि ताज चांदी का जो था वो 2 अदद, चूड़ियाँ 14 प्लस 5 19 अदद वो मिली, हार चैन लॉकेट ये चांदी की चीज़ें हैं। ये कुल मिला के अगर आप इसमें करेंसी देखें कि कहाँ कहाँ से इनको करेंसी मिली, और ये टोटल 30 करोड़ रुपए बनते हैं, जिसमें ब्रांडेड घड़ियाँ हैं, जिसमें यूरो हैं, जिसमें 11 करोड़ रुपीस हैं, जिसमें पाउंड्स हैं, जिसमें दिरम हैं, और ये सारी चीज़ें अगर मिलाएँ तो यहाँ पर ये पूरी अमाउंट लिखी हुई है जो पुलिस ने जो है वो फॉरेन करेंसी की मद में, इंडियन करेंसी के नोट ठीक है 500 मिले, डायमंड्स इसके अंदर हैं, इसके अंदर यूरो हैं, इसके अंदर सऊदी रियाल हैं, इसके अंदर पाउंड्स हैं, इसमें हांगकांग की करेंसी है, कनेडियन डॉलर है इसके अंदर, अमेरिकन डॉलर है इसके अंदर, ये सारी चीज़ें मिलाएं तो 30 करोड़ रुपया, और इस 30 करोड़ रुपए की लागत की चीज़ें इनके घर के अंदर पड़ी हुई थी। ठीक है, मरीदों ने दी, चाहने वालों ने दी, सब ने पैसे भेजे, ये आपने कहाँ लगाने थे, ये क्यों दिए गए, ये घर पे क्यों रखे हुए थे? जब ये लोग इतने अमीरज़ादे होंगे, वालिद साहब मस्जिद इमाम थे, उनकी बड़ी खिदमात हैं, सारी चीज़ें हैं, तो इतना पैसा तो किसी के भी पास हो तो उसकी तो आगे की तैयारी नहीं होती, वो तो नहीं मरना चाहता, उससे तो फ़लस्तीन की तरफ जाने से भी डर लगता है। सेनेटर मुश्ताक खान चले गए थे ना, तो जब आप इतने हीरे जवाहरात और 10 मुल्कों की करेंसी लेके बैठे होंगे तो फिर तो आपको उनकी फ़िक्र होएगी, फिर तो आखिरत की फ़िक्र तो नहीं होएगी मादत के साथ। तो लिहाजा ये रिजवी भाई जो मस्जिद इमाम के बेटे थे, उनकी तनख्वाह तो बहुत हुई तो 1 लाख रुपया हुई होगी। ये 30 करोड़ की एहसास से एक छापा मारने से कैसे मिल गए, इन तमाम चीज़ों का इन लोगों को जवाब देना पड़ेगा। बसूरत दिगर ऐसे नहीं चलेगा और कोई किसी के हाथों इस्तेमाल नहीं होगा। ये वही जमात है ना, माजरत के साथ, जो फैसलाबाद के अंदर फैक्ट्रियाँ हैं ना, उन फैक्ट्री में जो कपड़ा बनता है, कपड़ा बनाते हुए उसके ऊपर प्रिंट कैसा करना है, ये तहरीक के लबैक वालों के लोगों से अप्रूव करवाया जाता था और ब्लैकमेलिंग की जाती थी और पैसे लिए जाते थे। कहीं उस प्रिंट को ये तशबीह दे देते थे तरोड़ मरोड़ के कि ये पता नहीं इससे मोहम्मद बनता है और इससे ये चीज़ बनती है और ऐसे होता है। किसी के ईमान के ऊपर आप शक नहीं कर सकते। इतने गोरी मज़ाइल हमें मुल्क के अंदर नहीं चाहिए। हमें ना ज़्यादा लिबरल चाहिए, ना इतने मजहबी लोग चाहिए। हमें वो चाहिए जो रवादारी के साथ पेश आएँ। ये मज़हब हमारे नबी का वो है, हम उस नबी के मानने वाले हैं। आप जिसकी हुर्मत की बात करते हैं वो तो कुफार को भी माफ़ कर देते थे, वो सब्र से काम लेते थे, वो अमानतदार थे, वो उनकी ज़िंदगी और उनकी जो सीरत तौबा है अगर उसको आप पढ़ें तो वो तो बड़े हम्बल थे। हमने तो लोगों को ज़िंदा आग लगा दी सियालकोट के अंदर, हमने कितने लोगों की जान ले ली। कौन सा मज़हब, कौन सा पैगंबर, किस नबी ने कहा कि आप किसी की जान ले लो? ऐसे नहीं होता। और ये चीज़ें जो हैं वो रोल बैक होनी चाहिए। इन चीज़ों ने जो है वो बगाड़ पैदा किया है। मरियम साहिबा का झंडा साहिबो ये देखिए, एक स्कूल है खारियाँ में, वहाँ पे लगाया गया, पाकिस्तान के झंडे के साथ लगाया गया और तस्वीर से और टिकटॉक से जो है वो अब उन्होंने झंडे का सफ़र तय किया और तस्वीर आला इनका नया नाम पड़ा है। ये लोगों के बस में हो तो इस झंडे को उतार के आग लगा दें, फाड़े नहीं। कायदे आज़म की तस्वीर कभी झंडे के ऊपर देखी? चांद और तारा होता है और वाइट और ग्रीन कलर। तो ये मरियम साहिबा का झंडा स्कूलों पे लगाने से क्या उनको वोट ज़्यादा मिलेंगे?
کیا ان کی پہچان زیادہ ہوگی؟ اس کے ساتھ آرمی چیف کا بھی جھنڈا لگا دیں، نواز شریف کا بھی لگا دیں، شہباز شریف کا بھی لگا دیں. جھنڈے لگانے سے، جھنڈے گاڑنے سے بات نہیں بنے گی. تو یہ سرکاری اسکولوں کے اوپر پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ یہ جھنڈا لگا دینا جس کے اوپر مریم کی تصویر لگی ہو، کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ میں تو اس بات کو رو رہا تھا کہ محرم کے دوران شربت پلا کے بینرز لگائے گئے، داتا دربار کے اوپر پانی دے کے بوتلوں کے اوپر سٹیکر لگائے گئے. آپ جو مرضی کر لیں، جب تک عوام آپ کو قبول نہیں کریں گی، عوام کے دلوں میں آپ کی محبت نہیں ہوئے گی، عوام کی ووٹوں کی قدر نہیں ہوئے گی، عوام سے ووٹ لے کے اقتدار میں نہیں آئیں گے، الٹی خلابازیاں کھا لینا، عوام آپ کو قبول نہیں کریں گے. پورے ملک کے اندر سب کو پتہ ہے کہ عوام کس کو پسند کرتے ہیں، کس کو چاہتے ہیں، کس کو اقتدار میں دیکھنا چاہتے ہیں. جن کو اقتدار میں ہونا چاہیے وہ جیل میں ہیں، اور معذرت کے ساتھ جن کو جیلوں میں ہونا چاہیے وہ اقتدار کے اندر ہیں. میں نہیں کہتا یہ سارے جیل میں چلے جائیں، یہ سیاسی کیس بنائے گی ساری چیزیں ہوئی، لیکن حالات اور واقعات یہ بتاتے ہیں کہ ویسا نظام نہیں چل رہا جیسا چلنا چاہیے، اور یہ جمود ٹوٹے گا، ہر صورت ٹوٹے گا. یہ جو ظلم ہوا ہے، اس ظلم کے اوپر الحمدللہ کہیں یہ ظلم نہ ہوتا تو یہ نظام کبھی بھی ایکسپوز نہ ہوتا. آپ لوگوں کو سمجھ نہ آتی. ہم نے بیماری کو ڈائگنوز کر لیا، اب اس بیماری کا علاج کرنا ضروری ہے، اور وہ علاج کس کے پاس ہے؟ عوام کے پاس، قوم کے پاس، کسی ہجوم کے پاس نہیں. تو یہ بیماری جب ڈائگنوز ہو گئی ہے، اس کی دوائی بھی موجود ہے، بس علاج کرنا ہے اور دوائی کھلانی ہے. اس دوائی کو کھلانے کے بعد جس کو انقلاب کہتے ہیں وہ ملک کے اندر ضروری ہے، وہ چاہیے. عدلیہ کو ٹھیک کرنا ہے، تمام اداروں کو ٹھیک کرنا ہے، اس عوام کو پہلے خود ٹھیک ہونا ہے، ایک ہونا ہے، نیک ہونا ہے، پھر جا کے چیزیں آگے بڑھیں گی. بلاول صاحب نے کہا ہمارا سندھ ایسا ہے، ایسا ہوگا کہ یورپ کے ساتھ اس کا موازنہ کریں گے، اور یورپ والے بھی اس کی گواہی دیں گے. کیسا سندھ ہے ویسے آپ کا؟ جھونپڑیاں بنی ہیں، لوگ بے روزگار ہیں، بھوک ہے، افلاس ہے، فاقے ہیں، کرپشن ہے. تو 35 سالوں سے آپ کی حکومت ہے نا، ہمیں شرم آنی چاہیے کہ ہم سندھ کو جو ہے وہ، کراچی کو جو ہے وہ یورپ کے ساتھ اس کا موازنہ کریں گے. اس کا جہاں پہ انگلینڈ میں بھی لوگ آ جائیں نا کراچی سے، تو وہ کسی کے آگے نہیں چلتے کہ پیچھے سے کوئی مار دے گا. ایسے سائیکو بن گئے ہیں، وہ پیچھے چلتے ہیں. فون نکال کے انگلینڈ میں بھی کال نہیں سنتے، وہ اتنے ذہنی مریض بن چکے ہیں کہ کوئی فون چھین لے گا. جس ریاست کے اندر، جس صوبے کے اندر لوگ فون نکال کے جیب سے کان کے ساتھ نہ لگا سکیں، اس کا موازنہ آپ ادھر کرنا چاہتے ہیں. میں مانتا ہوں اسٹریٹ کرائم دنیا کی ہر جگہ پہ ہے، لندن میں بہت زیادہ ہے، لیکن یہ غلط بات ہے کہ سندھ جو ہے وہ ایک طرح سے یعنی یورپ بن گیا اور لوگ اس کے ساتھ وہ موازنہ کریں گے. آپ دیکھیں دوسری جانب جو نیا سروے آیا ہے، اس میں جو پاسپورٹ ہوتے ہیں اس کے حوالے سے جو سروے ہے اور جو تنزلی ہوئی ہے پاکستانی پاسپورٹ کی کہ بیکارن پن کام نہ آ سکا. پاکستانی پاسپورٹ کی عالمی درجہ بندی میں ایک بار پھر سے ریکارڈ گراوٹ ہوئی، اور ہینڈلے پاسپورٹ جو ہے تھے انڈیکس میں 2025 کے مطابق پاکستان کا پاسپورٹ 130 میں 3 نمبر کے اوپر پہنچ گیا ہے. اس سے پہلے 101 نمبر کے اوپر تھا. تو یہ ترقی نہیں ہو رہی، ہم پیچھے جا رہے ہیں. اور پھر ہم کہتے ہیں جی کہ ہمیں IMF نے پیسے دیے ہیں. ایک اخبار کی 2 خبریں، ایک اخبار کی 2 خبریں کیسے ہیں؟ ایک اخبار 2 خبریں، 2 ملک، ایک ملک میں سرمایہ کاری اور دوسرے ملک کو قرضہ. اس سے زیادہ کیا تبصرہ کیا جا سکتا ہے؟ اسی IMF نے پاکستان کو قرضہ دیا، اسی امریکہ نے IMF نے بھارت کے اندر انویسٹمنٹ کی بلینز آف ڈالر کی. تو کیا ملا ہمیں؟ ہم بھیک مانگ رہے ہیں، ہمیں بھیک دیا جا رہا ہے اور ان کو انویسٹمنٹ دی جا رہی ہے. 2 مختلف چیزیں ہیں. لہٰذا ثابت یہ ہوا کہ جب تک اپنی کوئی حیثیت نہیں ہوئے گی، ہم خود مضبوط نہیں ہوئیں گے، تب تک کوئی دنیا کا ملک بھی آپ کو سر آنکھوں کے اوپر نہیں بٹھائے گا، عزت نہیں دے گا، سرمایہ کاری نہیں کرے گا. ہم بیکاری ہیں، ہمیں بیکاریوں کی طرح ٹریٹ کیا جائے گا. تو لہٰذا ہمیں سوچنا پڑے گا کہ پہلے اپنے ملک کے اندرونی حالات ٹھیک کرنے ہیں، بارڈر کے حالات ٹھیک کرنے ہیں، چیزوں کو لے کے آگے بڑھنا ہے، ملک کے اندر جمہوری سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے، انصاف کا نظام جو ہے اس کو بہتر بنانا ہے، آئین کے اوپر عمل کرنا ہے. تب جا کے ہماری کوئی باہر حیثیت ہوگی، اور انشاءاللہ ہو بھی جائے گی. لیکن ان چیزوں کو وقت لگے گا. وہ وقت کب آئے گا؟ یہ وقت آنے کے اوپر سب کو پتہ چل جائے گا. تو اپنا خیال رکھیے، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، تو جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.